اوف یہ کیا ہو گیا بچوں. آج آپ انتہائی زیادہ ویٹ کر رہے تھے کہ آج آپ کو بتایا جائے گا کہ انٹری ٹیسٹ کیا ہے, انٹری ٹیسٹ کے بارے میں کون اپلائی کر سکتا ہے, کون اپلائی نہیں کر سکتا, کتنا کرائیٹیریا ہے, کتنا کرائیٹیریا نہیں ہے. یہ ساری باتیں آج ویڈیو میں آپ کو 11 بجے ملنی تھی اور میں نے بنائی بھی ویڈیو, ایگزیکٹ 11 بجے اپلوڈ بھی کرنی تھی. میں نے جب اپلوڈ کرنے لگا تو میں نے اس پہ غور کیا کہ ویڈیو کی آواز غائب تھی, تو صرف آپ کو میں دکھائی دیتا, آپ کو آواز سنائی نہ دیتی. تو میں نے اب آپ کو بتانا ضروری سمجھا کہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ بیسیکلی آج وہ ویڈیو کس وجہ سے اپلوڈ نہیں ہوئی, اور ایز ویل ایز جو باقی آج 2 لیکچرز بھی اپلوڈ ہونے تھے وہ بھی اسی وجہ سے اپلوڈ نہیں ہو سکے کہ یہ کیا ہو گیا. سو انشاءاللہ تعالی کل 11 بجے آپ کو ضرور دونوں ویڈیوز جو آج کی اور 2 ویڈیوز کل کی, 4 ویڈیوز بھی ملیں گی, اور ساتھ انٹری ٹیسٹ کے بارے میں آپ کو گائیڈ کیا جائے گا کہ کیا ہو گیا ہے اور کیا نہیں ہوا. سو کل تک کے لیے ویٹ کریں, انشاءاللہ کل 11 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ, السلام علیکم.